پاکستان کرکٹ بورڈ کا بڑا فیصلہ، ہر ضلع سے نئے کھلاڑی لے جائیں گے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے اس فیصلے سے نوجوان کھلاڑی خوش، بورڈ کے اس فیصلے نے نئے کھلاڑی سامنے آئیں گے۔ سیالکوٹ سے ہمارے بیورو چیف مرزا شاہد بے کی رپورٹ کے مطابق، پاکستان کرکٹ بورڈ کا پاکستان کے ہر ضلع سے 23 کھلاڑی کو شارٹ لسٹ کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان کے 104 ضلعوں سے ٹوٹل 2392 کھلاڑی کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا، جس کے بعد انٹر ڈسٹرکٹ میچز کروائے جائیں گے۔ اچھی پرفارمنس دینے والے کھلاڑیوں کو ڈومیسٹک سیزن کے کانٹریکٹ دیے جائیں گے۔